لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. قال الله تعالى: وقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صدق الله مولانا العظيم. حضرات عزیز وقار، آج بڑی مدت کے بعد پیر طریقت فخر سادات حضرت پیر سید مبارک علی شاہ صاحب آستانہ علی امبیر شریف تشریف لائے، دل کی اتھا گہرائیوں سے خوش آمدید بھی کہتے ہیں، اور الحمدللہ وہ دور بھی یاد آ رہا ہے جب میرا والد گرامی آپ کو وہاں پر جا کر دعوت دیتے اور محبت کے ساتھ تشریف لے جاتے اور عقیدت کے ساتھ تشریف لے جاتے اور حضرت بڑی محبت فرماتے، حضرت کی بڑی محبت خصوصی طور پر اس محفل میں یہاں پر قبلہ والد گرامی بھی ہوتے اور آپ بھی ہوتے اور چند علماء کرام بھی، تو کہتے ہیں جناب قبلہ ابو طاہر محمد عبدالعزیز چشتی صاحب کو میرا سلام دینا، صرف سلام نہیں بلکہ ساتھ پیغام بھی دینا اور ساتھ ہدیہ بھی دینا، بڑی محبت فرماتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کے سایہ کو ہمیشہ قائم رکھے. آپ کے ساتھ آپ کے برادر محترم وہ بھی تشریف لائے، دل کی اتھا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں. ویسے بھی جب سے آپ بیٹھے ہیں میں دیکھ رہا ہوں کہ الحمدللہ یہ اہل سنت و جماعت کے چہرے ہیں اور ہمیشہ مسکراتے ہی رہتے ہیں، اور یہ چہرے ایک مرتبہ حضور کا ذکر سن لیں، حضور کی بات سن لیں، ان کے چہروں پہ مسکراہٹ آ جاتی ہے الحمدللہ. اور پھر اب تو چہروں پر اور بھی تازگی آ گئی ہے چونکہ ہمارے سامنے سرکار کے شہزادے آ گئے ہیں، چہروں پہ اور بھی تازگی آ گئی ہے، چہروں پہ رونق آ گئی ہے اور دلوں کے اندر خوشی کے احساس جھومنے لگے ہیں، اس وجہ سے کہ ہماری محفل میں سرکار کی آل میں سے، سرکار کی اولاد میں سے وہ تشریف لے آئے ہیں. الحمدللہ ہماری محفل پاک قبول ہی قبول ہے. حضرت عزیز وقار، آقا نعمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے میلاد کی محفل میں ہم سب حاضر ہوئے ہیں، اور یہ محفل اس وجہ سے بھی قبول ہے کہ اس میں ہر لمحے درود پاک پڑھا جا رہا ہے، اس میں ہر لمحے درود پاک کے نذرانے پیش کیے جا رہے ہیں، اور کوئی پروگرام قبول ہو یا نہ ہو، اور کوئی محفل قبول ہو یا نہ ہو، لیکن جس محفل پاک میں درود پاک پیش کیے جاتے ہیں وہ قبول ہی قبول ہے. دستہ دے دیے دے دیجئے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت. حضرت علامہ ڈاکٹر خادم حسین خورشید صاحب، ڈاکٹر خادم حسین ماشاءاللہ الحمدللہ ان کا ایک معروف ہے، اور ڈنکے کی چوٹ پہ بات کرتے ہیں اپنے عقیدے کی، اپنے مسلک کی، اور نہ صرف عقیدہ اور مسلک حضرت بیان کرتے ہیں بلکہ حکومت وقت حکمرانوں کو بھی حق بات پر دعوت دیتے ہیں اور اتارتے ہیں کہ آؤ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے ساتھ وابستہ ہو جاؤ. حضرت عزیز وقار، کافی ٹائم ہو چکا ہے، اب زیادہ ٹائم نہیں، قبلہ شاہ صاحب نے فرمایا ہے، شاہ صاحب نے فرمایا ہے، تو زیادہ اب صرف شاہ صاحب کی بات ہوگی، آپ پھر جیسے کہیں گے اس کے بعد باقی بات ہوگی. جناب قبلہ شاہ صاحب، تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد، تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمده ونصلی ونسلم علی رسوله الکریم، والصلاة والسلام علی خاتم الانبیاء وسید المرسلین سید الاولین وسید الاخرین سیدنا الممجد و بشیرنا المصدر محمود احمد ابی القاسم محمد ابن عبداللہ نور من نور اللہ، نور من نور اللہ، نور من نور اللہ، یا ایها المشتاقون بنور جماله صلوا علیه و علیه وسلم تسلیما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وعلى اصحاب سيدنا مولانا محمد و
وأزواج سيدنا مولانا محمد وذرية سيدنا مولانا محمد وأمة سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم عليهم. أما بعد، قال الله تعالى في القرآن المجيد والقرآن الكريم: إن الله تعالى ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أي مسلمانو اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. أي مسلمانو میں اور میرے فرشتے ہر وقت حضور پہ درود پڑھتے ہیں، علامہ فرما رہے تھے اور میرے بزرگ اور میرے اجداد کہا کرتے تھے کہ درود شریف ایک وہ عبادت ہے جس کو رد نہیں کیا جاتا. جب آپ کہتے ہیں اللہم صلی اللہ، اللہ کو شامل کرتے ہیں، اللہ بھی آپ کے ساتھ نبی کریم رو فرحیم آقا نامدار قائدان مدین سر و رحمت بجائے سینہ محمد مصطفیٰ حضرت مرتبہ کی ذات مقدس کے اوپر اپنے فرشتوں کے ہمراہ اور اس درود پاک کا یہ شرف ہے کہ میرے حضرت فرمایا کرتے ہیں، میرے مرشد کریم فرمایا کرتے ہیں کہ آپ کے اور راہ ہوتے ہیں یعنی کھلتے ہیں تو درود مدینے پہنچا. اتنی رفتار نہ دی سیارے کی ہے، نہ روشنی کی ہے، نہ کسی چیز کی ہے. جب عشق شامل ہو تو پھر پرواز فیل ہو جاتی ہے. درود پاک وہ عبادت ہے جس میں رد کا امکان نہیں. میری نماز غلط ہو سکتی ہے، میرا روزہ زکات حج تمام عبادتوں میں شک واقع ہو سکتا ہے، لیکن اگر میں خلوص سے نیت سے مدنی مشن منٹار صاحب لولاد آمینہ کے لال و دہا کے چہرے والے و لائی کی زلفوں والے مازاب البصر و ماتا غازی آنکھوں والے یہ تو نہ ہے اے دین کے ہاتھوں والے علم نشرا کے سینے والے دعا کی جبی والے بل فجر کے رخسار والے یوں ہاں کے نبو والے آقا کریم کے پر درود پڑھا جائے تو وہ درود رد گارنٹی ہے، یہ جنت کی گارنٹی ہے. خلوص نیت شامل ہو، خلوص نیت شامل ہو. وہ سن رہے ہیں، ہم سنا رہے ہیں، اتنا ہی کافی ہے. آپ کے میں زیادہ مخل نہیں ہونا چاہتا، مجھے بھی ایک محفل پہ جانا ہے. چشتی صاحب پہنچ گیا مجھ سے پہلے تو میں کچھ تھوڑا لیٹ ہو گیا، پیر لیٹ ہو گیا کیا ساڑھے کو کوئی آ جاتا ہے پھر چھڑ کے تو نہیں آ سکتے. میں نے کہا تھا میں شاہ پڑھ کے نکلوں گا، نکلتے نکلتے تھوڑا سا لیٹ ہو گیا. امان اللہ صاحب ماشاء اللہ پورے ساتھ رہے، کتنے بجے نکلنا ہے، کتنے بجے آنا ہے، کیا تو میں ان سے ملنے والی ہوں. بہت شکریہ. دربار بھی آئے گا نا، دربار بھی آئے گا. رب العالمین مولانا صاحب کے درجات کو بلند فرمائے. میں کہا کرتا تھا وہ مجاہد اہل سنت ہے، مسلک حنفیہ کا علم بردار تھے وہ مولانا محمد حنیف صاحب، اور میرے دل کی بے پناہ گہرائیوں سے ان کے لیے عزت کے الفاظ نکلتے تھے. اور ایک گجرا والے کی شان آن مولانا عبدالعزیز چشتی رحمت اللہ علیہ، وہ مجاہد اہل سنت تھا. ہم اہل سنت ہیں، اہل سنت ہے ہمارا مسلک ہے، اور اہل سنت والوں کی شان ہے کہ وہ حضور کے اوپر دن رات درود پڑھ. مگر میں ایک تنبیہ کرنا چاہتا ہوں، درود اگر باوضو پڑھا جائے، درود اگر باوضو پڑھا جائے تو اس کا بہت مقام ہے، بہت شان ہے. بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ صاحب درود تک پہنچا دیتا ہے. میں تو عالم نہ فاضل نہ ان پڑھ سا بندہ ہوں، محبت مجھے چشتی صاحب نے کہا جی آپ نے یہاں سے ہو کے جانا ہے. میں کیا خود پہنچ گئے اتنا آ جاؤ، مجھے آگے وہ پنڈ ہے سما والا ساننے والا، وہاں محفل میں لوگ انتظار کر رہے ہیں. چشتی صاحب پہلے پہنچ گیا وہاں پہ، ان کا خطاب ہو رکھا ہوگا تو انہوں نے استادی کی ہے چشتی صاحب نے، خطاب انہوں نے 28 تاریخ کا رکھا تھا یا 20 کا رکھا تھا جو بھی تھا. انہوں نے دو شبہ کی سر میرا جمعہ پر آ کے چار انہوں نے گیس کر لیا. میں نے کہا نہیں نہیں پھر میرے پیٹ ڈال میں کہا جی آپ بن جانا تو مولوی صاحب کا پتر ہے. میں کہا